السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے. شیخ, میرے ایک بھائی ہے, ان کا ایک سوال تھا کہ ان کی بہن جو ہے ان کو ان کے بہنوئی نے طلاق دیا تھا آج کے 3-4 سال پہلے. تو طلاق جو ہے نا انہوں نے شریعتاً نہیں دیا تھا, انہوں نے کاغذ کے تھرو کورٹ کے تھرو دیا تھا. تو اب جو ہیں وہ رجوع کرنا چاہتے ہیں دونوں, تو کیا یہ طلاق ان کا ہو گیا تھا, ابھی دوبارہ نکاح کرنی پڑے گی ان کو, یا پھر جو ہے بنا نکاح کے ہی وہ ان کے وہاں پہ جا سکتی ہے؟ تو ان کا شریعتاً جو ہے کیا مسئلہ ہوگا, ضرور اس پر تھوڑی روشنی ڈالیں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی کا سوال ہے کہ کسی ان کے رشتہ دار ہیں, ان کے کوئی ساتھی ہیں, ان کی بہن کو طلاق دی گئی. تو طلاق دی ہوئی, کافی عرصہ گزر گیا, تو کہتے ہیں کورٹ کے ذریعے سے طلاق ہوئی تھی, تو طلاق ہوئی کہ نہیں ہوئی, اور یہ عورت اگر دوبارہ اپنے شوہر کے پاس جانا چاہے تو کیا بغیر نئے نکاح کے جا سکتی ہے یا ایسے ہی جا سکتے ہیں؟ تو دیکھیے, سب سے پہلی بات یہ ذہن میں رکھیں کہ طلاق چاہے کورٹ کے ذریعہ ہو, کہیں سے ہوا ہو, اگر اسلامی طریقے کے مطابق طلاق ہوا ہے تو ہو جائے گا. اسلامی طریقے کو فالو کرتے ہوئے طلاق دیا گیا, اب اس کی کارروائی چاہے کورٹ میں ہوئی ہو, چاہے باہر ہوئی ہو, کہیں بھی ہوئی ہو, وہ طلاق ہو جائے گی. تو آپ نے یہ تفصیلات نہیں دی ہیں کہ کن حالتوں میں طلاق ہوئی ہے, کیسے ہوئی ہے. تو ظاہر ہے کہ اگر انہوں نے طلاق باقاعدہ صحیح طریقے پر دی ہے تو طلاق ان کی ہو چکی ہے, اور جب طلاق ہو جائے گی تو عدت کے بعد عورت شوہر کی بیوی نہیں رہ جاتی ہے, بلکہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ کافی عرصہ گزر چکا ہے, اس لیے اتنا عرصہ گزرنے کے بعد اب یہ ہونا چاہیے کہ یہ عورت اگر اپنے پہلے شوہر کے پاس جانا چاہتی ہے تو نیا نکاح کرنا ہوگا دونوں کو. اگر یہ جو طلاق ہوئی ہے نا, وہ ایک ہی طلاق یا دوسری طلاق ہوئی ہے, اگر جس عورت کا تذکرہ ہے, اس عورت کو باقاعدہ 3 طلاق دی جا چکی, یعنی 3 الگ الگ وقت میں سنت کے مطابق 3 الگ طلاق دی جا چکی ہے, تب تو اس کا معاملہ ختم ہے, یہ دونوں کبھی نہیں مل سکتے, کوئی راستہ نہیں ہے. لیکن اگر ایک ہی طلاق دی گئی ہو یا 2 ہی طلاق دی گئی ہو اور اب یہ دونوں واپس ملنا چاہتے ہیں تو مل سکتے ہیں, لیکن ان کو نئے سرے سے نکاح کرنا ہوگا, کیونکہ کافی عرصہ گزر چکا ہے, اور کافی عرصہ گزرنے کے بعد اب ان کو نئے سرے سے نکاح کرنا ہوگا. اور میرے خیال سے جب اتنا عرصہ گزر چکا ہے تو پہلی بار جو طلاق ہوئی تھی اس پر انہوں نے باقاعدہ کسی عالم سے فتویٰ لے کے کوئی عمل کیا ہوگا. تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر طلاق کا کوئی کیس ہوا اور اس کیس میں کسی عالم سے فتویٰ لے کے اس کو عملی شکل دے دی گئی تو اس کا اعتبار کرنا چاہیے. یعنی باقاعدہ ایک عملی شکل دے دی گئی اور ایک کافی عرصہ گزر چکا, تو اس کا اعتبار کرنا چاہیے کہ بھائی ایک عالم کے فتوی پہ بھروسہ کرتے ہوئے ویسا انہوں نے کیا ہے. تو اگر کسی عالم سے فتویٰ لے کے اور عالم نے ان کی رہنمائی کی کہ بھائی تمہاری یہ طلاق ہو چکی ہے, الگ ہو چکی ہو, اس فتوی کی روشنی میں انہوں نے اگر 1-2 سال 3 سال جتنا بھی ہے الگ رہ رہی تھی, تو اب نئے سرے سے اگر ان کو مسئلہ معلوم کرنا ہے, نئے سرے سے استفسار کرنا ہے, تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ اپنے پہلے شوہر کے پاس جا سکتی, لیکن نیا نکاح نیا میں پھر سے دونوں شادی کریں تو ایک ساتھ رہ سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.